यीशु मसीह के फतह नाम में मैं आप तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं और क्रिएशन टू क्राइस्ट चैनल में मैं आप सबको वेलकम कहता हूं। और वॉचर, जैसा कि लास्ट टॉपिक में हमने सीखा कि खुदा ने बागे अदन जो लगाया था वो किस जगह पर लगाया था और बागे अदन में क्या हुआ, ये सारी बातें हमने डिस्कस की थी 3 पार्ट्स में। तो मेरे अजीजों, आज हम चलेंगे बैतलहम के विजिट पे। और बैतलहम में जब यीशु मसीह पैदा हुए थे तो क्या क्या वाकयात रूनमा हुए थे, हम उन सब पे बात करेंगे। और अब हम क्रिसमस सीजन में हैं और क्रिसमस सीजन का जो रीजन है हम उसको जानेंगे कि क्रिसमस हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं, क्यों मनाते हैं। और उसमें जो सबसे पहला टॉपिक है वो हम सीखेंगे मजूसियों के ताल्लुक से कि ये मजूसी कौन थे और मजूसी कहाँ से आए थे। और जिस तरह फरिश्ते ने गडरियों को बताया, जो गडरिये मैदान में बैठे हुए थे उन्हें बताया, तो इस तरह कोई भी फरिश्ता जो है वो मजूसियों के पास नहीं गया। लेकिन मजूसियों को ये बात कैसे पता थी कि कोई बादशाह पैदा हुआ है। तो मजूसियों के हवाले से जो गलत फहमियां कलीसियाओं में पाई जाती हैं, आज पहले मैं उस पे बात करूंगा और फिर उसके बाद हम ये जानेंगे कि ये मजूसी कौन थे, कहां से आए थे और जो गिफ्ट्स लाए थे उसका क्या मतलब और मकसद है। सो जो मजूसियों के मुताल्लिक जो गलत बात समझी जाती है वो ये है कि मजूसी जो है वो डायरेक्ट जो है वो हेरोदिस बादशाह के महल में गए, जबकि ऐसा नहीं है। वो डायरेक्ट यरूशलेम पहुंचे और यरूशलेम में उन्होंने जब लोगों से पूछना शुरू किया कि यहाँ पे जो यहूदियों का बादशाह है वो पैदा हुआ है और वो कहाँ पर है, जब उन्होंने लोगों से जानकारी की तो लोगों ने जाकर हेरोदीस बादशाह के महल में बताया कि कुछ लोग कहीं से आए हैं और वो यहूदियों के बादशाह के मुतल्लिक पूछ रहे हैं। तो तब क्या हुआ कि जो हेरोदीस बादशाह था उसने फकीयों फरीसियों को और उलमाए कराम को सबको बुलाया, जो यहूदियों के थे उस टाइम के स्कॉलर्स, उन सबको बुलाया और उनसे पूछा कि जो तुम लोग का बादशाह पैदा होना था, जो यहूदियों का बादशाह या मसीहा पैदा होना था, वो किस जगह पर पैदा होना था। तो उन्होंने फिर जवाब दिया और बाइबल मुकद्दस में वो वाज़िया है। हम ये इस आयत को एक दफा पढ़ भी लेते हैं। मत्ती 2 बाब उसकी एक आयत से हम पढ़ेंगे तो हमें ये मजूसियों का जो पूरा सिनेरियो है ये हमें समझ आएगा कि ये बात क्या हो रही है। सो हम एक दफा पढ़ लेते हैं। मत्ती की अंजील उसका 2 बाब और उसकी पहली ता 12 आयत। तब यस्सु हेरोदीस बादशाह के ज़माना में यहूदिया के बैतलहम में पैदा हुआ। तो देखो, कई मजूसी पूरब से यरूशलेम में ये कहते हुए आए कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है, क्योंकि पूरब में उसका सितारा देखकर हम उसे सजदा करने आए हैं। ये सुनकर हेरोदीस बादशाह और उसके साथ यरूशलेम के सब लोग घबरा गए और उसने कौम के सब बुजुर्गों और काहिनों और फकीयों को जमा करके उनसे पूछा कि मसीह की पैदाइश कहाँ होनी चाहिए। उन्होंने उससे कहा, यहूदिया के बैतलहम में, क्योंकि नबी की मार्फत यूं लिखा गया है कि ए बैतलहम यहूदा के इलाके, तो यहूदा के हाकिमों में हरगिज सबसे छोटा नहीं, क्योंकि तुझ में से एक सरदार निकलेगा जो मेरी उम्मत इसराइल की गलाबानी करेगा। इस पर हेरोदीस ने मजूसियों को चुपके से बुलाकर उनसे तहकीक की कि वो सितारा किस वक्त दिखाई दिया था, और ये कहकर उन्हें बैतलहम को भेजा कि जाकर उस बच्चा की बाबत ठीक ठीक दरियाफ्त करो, और जब वो मिले तो मुझे खबर दो ताकि मैं भी आकर उसे सजदा करूं। वो बादशाह की बात सुनकर रवाना हुए, और देखो, जो सितारा उन्होंने पूरब में देखा था वो उनके आगे आगे चला, यहाँ तक कि उस जगह के ऊपर जाकर ठहर गया जहाँ वो बच्चा था। वो सितारे को देखकर निहायत खुश हुए और उस घर में पहुंचकर बच्चे को उसकी माँ मरियम के पास देखा।
اور اس کے آگے گر کر سجدہ کیا اور اپنے ڈبے کھول کر سونا، لبان اور مر اس کو نظر کیا، اور ہیرودیس کے پاس پھر نہ جانے کی ہدایت خواب میں پا کر دوسری رات سے اپنے ملک کو روانہ ہوئے۔ آمین۔ سو اب ہم نے اس کو تسلی سے پڑھا اور غور سے سنا تو ہمیں پتہ چلا اس بات کا کہ جو مجوسی تھے وہ ڈائریکٹ بادشاہ کے محل میں نہیں گئے، وہ یروشلم پہنچے ہیں، اور یروشلم پہنچ کر انہوں نے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا، تو یہ بات ہیرودیس بادشاہ تک تب پہنچی، اور پھر ہیرودیس بادشاہ نے کیا کیا کہ ہیرودیس بادشاہ نے مجوسیوں کو چپکے سے بلایا، یعنی کہ اس کو سیکرٹلی بلوا کر، ان مجوسیوں کو سیکرٹلی بلوا کر ان سے پوچھا کہ یہ ستارہ تمہیں کب نظر آتا ہے، اور اس طرح کے ان سے آنسر کویسچنز کیے، اور پھر انہیں ایک تاکید کی کہ تم جاؤ بیت الہم میں دیکھو، اور اگر تمہیں وہ بادشاہ، وہ بچہ پتہ چلتا ہے، مل جاتا ہے، تو پھر واپسی آ کے مجھے بھی بتاؤ، تو پھر میں بھی اسے سجدہ کرنے جاؤں گا، کیونکہ ہیرودیس بادشاہ چاہتا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میری بادشاہت جاتی رہے، میری سلطنت جاتی رہے، میری بادشاہت جاتی رہے۔ سو اس لیے اس نے پالیسی کی، اس نے سیاست کی کہ تم اس بچے کا پتہ مجھے بتانا تاکہ میں بھی اس کو سجدہ کرنے جاؤں، اور اس کے بیچ میں وہ کیا کرتا کہ اس بچے کو جو ہے وہ قتل کروا دے، اور یہ جو بادشاہ آنے والا ہے یہ قصہ ختم ہو جائے۔ سو کیا ہوا کہ خداوند خدا نے اپنا فرشتہ بھیجا، اور اس فرشتے نے بیت الہم کی راہ دکھائی، اور ان کو اس جگہ لے گیا جہاں پر یسوع مسیح موجود تھے، اور خدا کے فرشتہ نے ہی مجوسیوں کو یہ تاکید کی، ان کے ویژن میں آ کے یا ان کے خواب میں آ کے انہیں یہ بتایا کہ اب تم اس راستے سے مت جانا، تو انہوں نے یہ ہدایت پا کے انہوں نے اپنے راستے کو بدل لیا۔ اور دوسری غلط فہمی یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جو مجوسی ہیں وہ 2 سال بعد یسوع مسیح کے پاس بیت الہم میں آئے ہیں، جبکہ ایسا نہیں ہے، کیونکہ جو مجوسی آئے تھے وہ کون کون سے ایریاز سے آئے تھے، یہ بائبل مقدس میں پیش گوئیوں میں ہمیں واضح پتہ چلتا ہے کہ کون کون سے ایریاز سے مجوسی آئے تھے۔ ہم کچھ آیتوں پہ غور کر لیتے ہیں، ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں تاکہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ جو پورب سے آنے والے مجوسی تھے وہ کون کون سے ایریاز سے آئے تھے۔ یہ بھی ایک غلط فہمی ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ صرف 3 مجوسی تھے، جبکہ بائبل مقدس میں ہمیں واضح پتہ چلتا ہے، متی 2 باب کو اگر ہم سٹڈی کریں دوبارہ تو وہاں پر لکھا وہ کئی مجوسی آئے تھے، اور اگر وہ کئی مجوسی تھے تو وہ کئی ایریاز سے، ڈیفرنٹ ایریاز سے آئے تھے، وہ کوئی صرف فارس سے نہیں آئے تھے، وہ صرف بابل سے نہیں آئے تھے، بلکہ وہ بہت سارے ایریاز کے جو مجوسی تھے وہ آئے تھے۔ اگر ہم زبور 72 اس کی 9 تا 11 آیت پڑھے تو ہمیں پتہ چلتا ہے مجوسیوں کے حوالے سے کیا پیش گوئی ہے یہاں پہ، اور اس کے علاوہ اگر ہم زبور 45 کو بھی پڑھیں اس کی 8 آیت کو، تو وہاں پر بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مجوسیوں کے حوالے سے کیا کچھ لکھا ہوا ہے، جو گفٹس دیں گے اس کے حوالہ سے بھی لکھا ہوا ہے۔ تو ہم ایک دفعہ یسایہ اس کا 60 باب اور اس کی 6 آیت کو پڑھ لیتے ہیں، تو اس میں بھی ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ سینیریو کیسے بنے گا اور کیا ہوگا۔ ایون کہ ہمیں یہاں پر پتہ چلتا ہے کہ یہ جو قطاریں انہوں نے بنائی تھی یہ اونٹوں کی قطاریں آئی تھی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ بہت سارے مجوسی جو ہے وہ گھوڑوں پر بھی ہوں گے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ گدھے اور بیل بھی یوز کیے ہوں گے اس زمانہ میں یسوع مسیح تک آنے کے لیے۔ یسایہ کی کتاب
اس کا 60 बाब उसकी 6 और 7 आयत। ऊँटों की कतारें और मदियान और ईफा की सांडनियां आकर तेरे गिर्द बेशुमार होंगी। वो सब सबा से आएंगे और सोना और लुबान लाएंगे और खुदा की हम्द का ऐलान करेंगे। किरदार की सब भेड़ें तेरे पास जमा होंगी। नबुआत के मेंढे तेरी खिदमत में हाजिर होंगे। वो मेरे मज़बा पर मकबूल होंगे और मैं अपनी शौकत के घर को जलाल बख्शूंगा। आमीन। अब हमें बाइबल मुकद्दस के मुताबिक पता चलता है कि ये मजूसी कहाँ कहाँ से आए थे। बिल्कुल ये बात पॉसिबल है कि ये जो मजूसी थे ये फारस से भी आए होंगे, ये मजूसी जो है वो बाबुल से भी आए होंगे, इराक से आए होंगे, और ये बिल्कुल पॉसिबल है कि ये मजूसी ओमान से भी आए होंगे, और ये मजूसी जो इंडियंस स्कॉलर्स हैं वो ये भी दावा करते हैं कि ये जो मजूसी थे ये इंडियन ऋषि भी थे, और ये ऋषि जो है ये भी यसु मसीह को सजदा करने इंडिया से गए थे। और ये बात वो कहाँ से प्रूफ करते हैं, एक दफ़ा हम बाइबल मुकद्दस से पढ़ लेते हैं दूसरा तवारीख उसका 3 बाब और उसकी 6 आयत हम पढ़े तो वहाँ से हमें पता चलता है जो इंडियन स्कॉलर्स जो ये दावा करते हैं कि कुछ ऋषि कुछ मजूसी जो हैं वो इंडिया से भी गए थे यीशु मसीह को सजदा करने, तो वो ये प्रूफ देते हैं कि ये यहाँ पर जो दूसरा तवारीख उसका 3 बाब उसकी 6 आयत में एक जगह का नाम लिखा हुआ है जो कि परवेम है, और परवेम वर्ड जो है उसका जो रूट है वो ना तो इंग्लिश है, ना ही उर्दू है, ना ही फारसी है, और ना ही वो इब्रानी वर्ड है, ना ही वो यूनानी वर्ड है, बल्कि वो वर्ड जो है वो संस्कृत का वर्ड है, और संस्कृत वर्ड जो है वो इंडियन वर्ड है। और बाइबल मुकद्दस से हमें पता चलता है जो सुलेमान बादशाह ने हैकल के लिए जो सोना मंगवाया था वो परवेन मुल्क से मंगवाया था। और परवेन मुल्क जो है इंडियन स्कॉलर्स ये दावा करते हैं कि ये इंडिया का ही नाम है, जो परवेन नाम है ये इंडिया का नाम है। और ये इंडियंस की तहजीब थी कि जब वो कहीं जाते थे तो वो किसी बादशाह से मिलने या किसी को मसा मखसूस करने अपने लोगों को, तो वो क्या करते थे, उनकी ये तहजीब में ये बात शामिल थी कि वो अपने साथ गोल्ड का गिफ्ट लेके जाते थे, सोने का गिफ्ट लेकर जाते थे। और इसके बाद जो तीसरी मिस्टेक जो कलीसिया समझ रही है आज की, मैं सब कलीसियाओं की बात नहीं कर रहा, क्रिश्चियन कलीसियाओं में कुछ ऐसी डिनोमिनेशंस हैं जो ये समझते हैं कि ये जो सितारा था ये सितारा इबलीस शरीर शैतान ने यूज किया था ताकि जो बादशाह आ रहे हैं यीशु मसीह को सजदा करने के लिए वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएं और वो डायरेक्ट हेरोदीस बादशाह के महल में जाएं, और हेरोदीस बादशाह क्या करेगा, वो इसके उस बच्चे को मरवा देगा, जो बच्चा यीशु मसीह है उसको वो मरवा देगा। जबकि ये सोच बिल्कुल गलत उल्हाम है, क्योंकि वो डायरेक्ट यरूशलेम आए थे, उन्होंने यरूशलेम में लोगों से पूछा, तो फिर वो बात बादशाह तक पहुंची और बादशाह ने फिर उनको सीक्रेटली चुपके से बुलवा के उनसे तहकीक की, तो फिर बादशाह ने उनको रुखसत किया। ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्ट जो है वो हेरोदिस बादशाह के पास चले गए और हेरोदिस बादशाह ने उसी वक्त ऐलान कर दिया कि बच्चे मरवा दो, बच्चा मरवा दो। ऐसा नहीं हुआ, बल्कि उसके इंतजार को 2 साल हो गए, क्योंकि फरिश्ते की हदायत पाकर वो दूसरी राह से निकल गए, तो इसलिए उसके इंतजार को 2 साल हुए। फिर उसने क्या किया कि उस एरिया में जितने भी 2 साल के बच्चे थे वो उसने मरवा दिए, क्योंकि उसके इंतजार को 2 साल हो गए थे। मजूसियों को आने में 2 साल नहीं हुए। मजूसियों को आने में, अगर वो इंडिया से थे, अगर वो फारस से थे, अगर वो बाबुल से थे, वो जहां कहीं से भी थे वो एक जगह जमा हुए सब बादशाह, और फिर वहां से वो टोला बना के ऊंटों की कतारें या घोड़े या गधे या बैल जिस तरह से भी वो पहुंचे यरूशलेम, वो इन्हीं जानवरों की सवारी करके पहुंचे।
لیکن وہ کتنے عرصہ میں پہنچے؟ اگر آپ گوگل میپ دیکھیں تو گوگل میپ میں انڈیا کا ڈسٹنس جو ہے اسرائیل سے اور عراق کا ڈسٹنس جو ہے وہ اسرائیل سے کتنا ہے، اور اگر آپ اس کو پیدل والے موڈ پہ لگا دیں میپ کو اپنے، تو وہاں سے آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کم سے کم اگر انڈیا سے بھی گئے ہوں گے تو کم سے کم 30 سے 35 دنوں کا یہ سفر ہے۔ اور یسوع مسیح جو پیدا ہوئے تھے وہ پیدا چرنی میں ہوئے تھے، وہ ایک استبل میں ہوئے تھے۔ اس پہ میں نیکسٹ ویڈیو پہ بات کروں گا کہ وہ کون سی جگہ تھی جہاں پہ یسوع مسیح پیدا ہوئے تھے اور کیوں اس جگہ پہ پیدا ہونا تھا یسوع مسیح نے۔ یہ ساری باتیں بہت خاص اور اہم باتیں ہیں، اس پہ میں نیکسٹ ویڈیو پہ ضرور ڈسکس کروں گا کہ خداوند یسوع مسیح کا چرنی میں پیدا ہونا کیوں ضروری تھا، اس ایریا میں پیدا ہونا کیوں ضروری تھا، اس کو ہم نیکسٹ پہ ڈسکس کریں گے۔ لیکن جو مجوسیوں کا ٹاپک ہے آج ہم اسی پہ بات کریں گے، اور مجوسی جو ہے وہ کم سے کم 35 سے 40 دن کے سفر میں، یعنی 1.5 مہینے تک کے سفر میں وہ یروشلم پہنچے تھے، نہ کہ 2 سال۔ 2 سال کا سفر ایسا کوئی سفر نہیں ہے جو 2 سال کا سفر ہو۔ اگر وہ انڈیا سے بھی گئے ہوں گے، اگر وہ کسی مشرق کے کسی ایریا سے بھی گئے ہوں گے تو 2 سال نہیں لگتے۔ یہ غلط فہمی ہے کہ 2 سال میں وہ پہنچے تھے اس لیے بادشاہ نے 2 سال کے بچے مروا دیے۔ بائبل مقدس کو اگر آپ غور سے پڑھیں تو آج کی ٹیکنالوجی کے حساب سے اگر آپ اس کو میجرمنٹ کریں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ جو سفر تھا، کیونکہ سب سے لمبا سفر انڈینز مجوسیوں کا تھا، جو رشی تھے ان کا سفر سب سے زیادہ لمبا تھا، اور یہ سب عراق میں اکٹھے ہوئے اور وہاں سے پھر اونٹوں کی قطاریں اور یہ سارا نظام چلتے چلتے قافلہ یروشلم پہنچا۔ اور یہ مجوسی تھے کون؟ اب ہم بات کریں گے کہ یہ مجوسی تھے کون۔ اب مجوسیوں کا جو ٹولہ ہے یا مجوسی کہا جاتا ہے کہ یہ کوئی مذہب تھا یا کوئی یہ جادوگر تھے، تو یہ کہنا مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو مجوسی آئے تھے، جو وائز مین آئے تھے، یہ جادوگر تھے۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ وہ فالگر تھے، وہ نجومی تھے، وہ ستاروں کا علم رکھتے تھے، چاند سورج ستاروں کے گردش سے وہ واقف تھے، لیکن یہ کہنا کہ وہ جادوگر تھے یہ بات مناسب نہیں ہے۔ اب یہ بات ان تک کیسے پہنچی کہ کوئی بادشاہ پیدا ہوگا اور اس بادشاہ کا جو نشان ہوگا وہ ستارہ ہوگا، تو یہ بات کب اور کہاں اور کیسے ان تک پہنچی؟ تو اس کے لیے سب سے پہلے تو ایک آیت نکالیں گے، ہم دیکھیں گے پیدائش پہلا باب اور اس کی 14 آیت۔ اور خدا نے کہا کہ فلک پر نیر ہوں کہ دن کو رات سے الگ کریں، اور وہ نشانوں اور زمانوں اور دنوں اور برسوں کے امتیاز کے لیے ہوں۔ اور یہاں پر عزیزو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خدا نے جو چاند سورج ستارے بنائے تھے وہ کس مقصد کے لیے بنائے تھے۔ اور بائبل مقدس کے مطابق اگر ہم چاند سورج ستاروں کو دیکھیں تو چاند سورج ستاروں میں بھی خدا نے کلام لکھا ہوا ہے۔ اور چاند سورج ستاروں کے جو نام ہیں وہ خدا نے آدم کو نہیں کہا تھا کہ آدم تو یہ نام رکھنا، بلکہ یہ خدا نے اپنے ہی اختیار میں رکھا کہ ستاروں کے نام بھی خدا نے خود چوائس کیے، خود رکھے تھے۔ اور ایک دفعہ ہم ایک اور آیت بھی دیکھ لیتے ہیں کہ ہم مجوسیوں کی بھی شناخت کر لیں کہ یہ مجوسی کون تھے۔ ہم نے یہ تو جان لیا کہ یہ کہاں سے آئے تھے، اور یہ کئی مجوسی تھے اور کئی ایریا سے آئے تھے، بہت سارے یہ ملکوں سے جمع ہو کر اکٹھے ہو کر آئے تھے یسوع مسیح کو سجدہ کرنے کے لیے۔ اور اب جس بات پہ ہم غور کر رہے ہیں
وہ یہ ہے کہ یہ مجوسی تھے کون اور ان کو کس نے بتایا اور یہ ستارے کا کیا راز ہے، ہم اس کو بھی بخوبی دیکھیں گے۔ تو میرے عزیزو ہمارے ساتھ رہیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم ضرور اس بات کو بھی جانیں گے کہ یہ مجوسی کون تھے اور یہ ستاروں کا کیا راز ہے جو ستارہ انہیں نظر آیا۔ کیا وہ دمدار ستارہ تھا، کیا وہ مشتری ستارہ تھا، اور کون سی نسل کا وہ ستارہ تھا جو کہ پوری ہسٹری میں جب یسوع مسیح پیدا ہوئے تب ہی وہ دکھائی دیا اور اس کے بعد وہ دکھائی دینے کا نہیں، اور وہ کب بعد میں دکھائی دے گا اس پر بھی ہم نیکسٹ ویڈیو میں چرچا کریں گے۔ سو ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے اور آپ اس نالج سے اگر بھرپور ہوئے ہیں تو ضرور اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ سو مسیح میں آپ جیتے رہیں، آمین۔